बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, फ़जर की नमाज़ पढ़कर सोना कैसा है? हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़जर की नमाज़ पढ़कर सोने वालों के मुतालिक क्या हुक्म फरमाया? जो बंदे फ़जर की नमाज़ पढ़कर सोते हैं, अल्लाह ताला उनके घर में ये 3 चीज़ें नाज़िल फरमा देता है। नाज़रीन, नमाज फ़जर दीन इस्लाम की सबसे बाबरकत और अहम इबादत में से एक है। ये एक दिन की पहली नमाज है जो मोमिन के दिन की इब्तिदा ईमान, तहारत और बंदगी से करवाती है। फजर के वक्त वो पुरनूर घड़ी है जब अंधेरी रात के बाद रोशनी नमूदार होती है। गोया मोमिन का दिल भी नूर ईमान से मुनव्वर हो जाता है। कुरान मजीद में फजर के वक्त को कुरानुल फजर यानी तिलावत और इबादत का ख़ास वक्त करार दिया गया है, क्योंकि इस वक्त की इबादत अल्लाह ताला के नज़दीक निहायत महबूब है। फजर की नमाज इंसान की रूह को सुकून, दिल को इत्मीनान और जिस्म को ताजगी अता करती है। ये नमाज बंदे की ईमान की अलामत है, क्योंकि जो शख्स नींद और आराम को छोड़कर अल्लाह के हजूर हाजिर होता है, वो दरअसल अपनी वफादारी और मोहब्बत का अमली सबूत देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स फजर की नमाज पढ़ता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। लिहाजा फजर की नमाज न सिर्फ रूहानी तरक्की का जीना है, बल्कि दिन भर के रिस्क, कामयाबी और अमन सुकून का ज़रिया भी है। नाज़रीन, इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि अल्लाह ताला ने नमाज फ़जर के वक्त जागने का हुक्म क्यों दिया है। साइंसदानों के दिल दहला देने वाली तहकीक। यहूदी साइंसदानों ने तहकीक की कि आखिर मुसलमानों के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज फ़जर के वक्त उठने का हुक्म क्यों दिया। जब तहकीक की तो उनके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि सुबह के वक्त, मोहतरम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को फजर की नमाज के वक्त जागने का हुक्म क्यों दिया है? साइंसदानों की यह सुबह जल्दी उठने की तहकीक आपको हिला के रख देगी। साइंसदानों ने फजर की नमाज के वक्त जागने पर तहकीक की कि सुबह के वक्त इतना जल्दी जागने से, इतना जल्दी उठने से क्या होता है। तो तहकीक में जो मालूम हुआ सुनकर आपकी अक्लें दंग रह जाएंगी और आपका भी फजर की नमाज छोड़ने का दिल नहीं करेगा। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह के वक्त उठने के बारे में क्या अरशाद फरमाया था। काश कि हर मुसलमान ये फजीलत जान लेता तो कभी भी फजर की नमाज ना छोड़ता, क्योंकि फजर के वक्त नाज़रीन अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को बजा लाने और ममनुआत से इज्तनाब बरतने का नाम बंदगी और इबादत है। इस्लाम के नज़दीक इबादत का मफ़हूम निहायत वसी है। इस्लाम का मुतालबा है कि इंसान की पूरी ज़िंदगी इबादत में गुजरे। वो इस तरह ज़िंदगी बसर करे कि उसका हर काम इबादत में शुमार हो, और उसका वह तरीका यही है कि वह अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, हर बात में हुक्म इलाही को पेश नज़र रखे। इस्लाम इस बड़ी इबादत के लिए इंसान को जिन ज़राए से तैयार और उसकी तरबियत करता है, और फ़ियाम में उन्हें इबादत कहा जाता है, लेकिन दरअसल ये तामीराती इबादत है। इन्हें अरकान इस्लाम भी इसी वजह से कहा जाता है कि इस्लाम की अमारत इन्हीं सतून पर कायम है। अरकान इस्लाम में नमाज सर फहरिस्त है और पहले नंबर पर है। इन तमाम इबादत में नमाज को जो अहमियत और फजीलत हासिल है वो किसी भी अहले ईमान, अहले नज़र से पोशीदा नहीं है। नमाज की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुरान करीम के हर पैगाम में सलात यानी नमाज के लफ्ज़ हर्फ जली में मौजूद है। ईमान के बाद सबसे अहम रुकन जिसका मुतालबा अहले इस्लाम से किया गया है वो नमाज ही है। नमाज मुसलमानों की दीनी पहचान और इम्तियाजी निशान है। यही वजह है कि कुरान और हदीस में इसकी अदायगी पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है और उसे तर्क करने पर बहुत सी वईदें मौजूद हैं। फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नमाज की दीन में वही अहमियत है जो इंसानी जिस्म में सर की है। मोमिन और काफिर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है, लिहाजा जिसने उसे छोड़ा उसने कुफ्र किया। इस वजह से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्लाम में नमाज की अहमियत क्या है। जो चीज़ जिस कदर अहम और ज़रूरी होती है उसकी बजावरी पर अजर सवाब भी उसी कदर ज़्यादा मिलता है। चुनांचे नमाज का सवाब भी इस कदर है कि इंसान उसका तस्वर भी नहीं कर सकता। लिहाजा 5 वक्त नमाजों में फजर की नमाज की अहमियत और फजीलत सबसे नुमाया है, और उसकी अदायगी पर अजर सवाब भी दीगर चारों नमाजों से ज़्यादा है। इसकी वजह यह है कि फजर के वक्त दुनिया नींद की आगोश में होती है और नींद के मज़े ले रही होती है। लोगों पर गफलत और सुस्ती की चादर तनी होती है। ऐसे में नरम गरम आरामदेह बिस्तर को छोड़कर अल्लाह ताला की इताअत और मोहब्बत में बारगाह इलाही में सजदरेज़ होना
बड़ा ही पुरमशक्क़त और नफ्स को ज़ेर करने जैसा अमल है। अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत यह है कि बंदे को जिस नेकी के करने में मुशक्क़त ज़्यादा होती है, उसका अजर और सवाब भी उतना ही ज़्यादा होता है, वो नेकी कितनी ही छोटी क्यों ना हो। कुरान और हदीस से भी नमाज फ़जर की और फ़जर की तिलावत कुरान की अहमियत ज़ाहिर होती है, जिससे फ़जर के वक्त और नमाज फ़जर की अहमियत का पता चलता है। सूरत बनी इसराइल ने फरमाया, फ़जर का कुरान, बेशक फ़जर की नमाज में पढ़ा जाने वाला कुरान महसूस और मशहूद होकर सामने आ जाता है। यानी अगर फ़जर की नमाज में पढ़ा जाने वाला कुरान अगर समझकर बगौर पढ़ा सुना जाए तो वक्त फ़जर के तमाम अनवार व तजल्लियात और कुरानी फ्यूज़ व बरक़ात मुतशक्किल होकर अल्लाह के वजूद और उसकी वादानियत की गवाही देते महसूस होते हैं। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी नमाज की अहमियत और फजीलत और नूरानियत का पता चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़जर की 2 रकात सुनते दुनिया और दुनिया की हर चीज़ से अफसल है। कुरान हदीस और इस्लामी लिटरेचर में दुनिया से मुराद मशरक़ मग़रिब शुमाल जनूब का कुरे अर्ज़ नहीं, बल्कि दुनिया से मुराद ये कायनात और उसकी तमाम तर नेमतें, ख़जाने, दौलत और हुकूमत मुराद है। ज़रा सोचिए, जब फ़जर की 2 रकात सुन्नत की यह फजीलत है कि पूरी दुनिया की नेमतें और ख़जाने इसके सामने मांद पड़ जाते हैं, तो फिर फ़जर के फ़र्ज़ का क्या आलम होगा। सही मुस्लिम की रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फ़जर की नमाज़ पढ़ लेता है वो अल्लाह के ज़िम्मे में आ जाता है। यानी जो शख्स नमाज फ़जर के फ़राइज़ अदा कर लेता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है और उसे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। बुखारी मुस्लिम की एक रिवायत में है कि जिसने 2 ठंडे वक्त की नमाजें फ़जर और असर अदा कर ली वो जन्नत में दाखिल होगा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़जर और असर अदा करने वाले को जन्नत की बशारत सुनाई। एक और रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इशा की नमाज बाजमात अदा करेगा उसे आधी रात के क़याम का सवाब मिलेगा। जो इशा और फ़जर की नमाज बाजमात अदा करेगा उसके लिए पूरी रात के क़याम का सवाब होगा। नमाज फ़जर की अदायगी हमारी सुस्ती, गफलत, कहली और कोताही इंतहा को पहुँची होती है। कोई भी मौसम हो, बाकी नमाजों के मुकाबले में फ़जर में नमाजी बहुत कम तादाद में होते हैं। यानी यही हाल घरों का भी है। फ़जर में वो एहतमाम नहीं होता जो बकिया चारों नमाजों की अदायगी में होता है। मौसम गर्मा में रातें छोटी होने का बहाना, मौसम सरमा में सुबह सर्दी का बहाना, लेकिन हमारा हर बहाना और उज़्र नमाज में कोताही और गफलत के सिलसिले में अल्लाह के यहाँ नाकाबिल कबूल होगा। हमें से अक्सर लोगों को एक ही शिकवा हमेशा रहता है कि रोज़ी में बरकत नहीं, घर में बरकत नहीं, कितना ही कमा लें पता ही नहीं चलता कि कहाँ चला गया। हर वक्त कोई ना कोई मसला परेशानी रहती है, कभी बीमारी तो कभी कोई और तंगी। अगर हम इस तमाम बेबरकती, तंगदस्ती, बेरोज़गारी और परेशानी को नमाज फ़जर की अदम अदायगी के पस मंज़र में देखें तो मालूम होगा कि यह सब बेबरकती इसी वजह से है कि हम नमाज फ़जर की अदायगी में हद दर्जा कोताही, गफलत, लापरवाही और सुस्ती का शिकार हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हवाले से मुतअद्दिद अहादीस मौजूद हैं जिनमें रिज़्क़ की तक़सीम और फरवानी और बरकत को नमाज की अदायगी से मशरूत किया गया है। एक फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम है कि रिज़्क़ तक़सीम करने वाला फ़रिश्ता हर सुबह फ़जर के वक्त बंदों का रिज़्क़ लेकर ज़मीन पर उतरता है। लिहाजा जो दरवाज़ा फ़जर के वक्त खुला होता है फ़रिश्ता उसका रिज़्क़ दरवाज़े पर रख कर चला जाता है, और जो दरवाज़ा फ़जर के वक्त बंद होता है फ़रिश्ता उसका रिज़्क़ वापस लेकर चला जाता है। इस हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फ़जर के वक्त दरवाज़ा खुला होने का मतलब ये है कि जिस घर के अफराद सुबह फ़जर के वक्त बेदार होकर नमाज फ़जर अदा करते हैं उन्हें उनका रिज़्क़ अता कर दिया जाता है। दरवाज़ा बंद होने से मुराद ये है कि जिस घर के रहने वाले सुबह फ़जर के वक्त तक सोते रहते हैं और नमाज फ़जर की अदायगी में गफलत, कोताही के मुर्तकिब होते हैं उन्हें उनके रिज़्क़ से महरूम कर दिया जाता है। हमें से अक्सर लोग अपने घरों में खैर और बरकत के लिए कुरान ख़ानी, महफ़िल मिलाद की का इनेकाद, लूए कुरान के तावीज़ अवेज़ा करने जैसे नेक कामों की तरफ मुतवज्जह होते हैं। इससे तो इनकार नहीं कि बिलाशुबा इन तमाम महफ़िल मिलाद, लूए कुरान के नकुश घर में अवेज़ा करने से खैर और बरकत का होना नमाज की अदायगी से मशरूत है। हर खैर और बरकत के दरवाज़े नमाज से ही खुलते हैं।
اللہ کی تمام نعمتیں، برکتوں اور رزق کے دریا نماز کی ادائیگی ہی سے بہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ عمل بھی اہم ہے کہ فجر کے علاوہ باقی چاروں نمازوں میں بھی کاروبار میں برکت نماز فجر کی ادائیگی سے مشروط ہے، اس لیے کہ خیر و برکت کا آغاز نماز فجر کی ادائیگی ہی سے ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، نماز فجر کی کوتاہی اور غفلت اور نماز نہ پڑھنا گھر کی نحوست کی علامت کا آغاز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے مسلمانوں کو خبیث اور منافق قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے شخص جو فجر کی نماز ادا نہیں کرتے، میرا دل چاہتا ہے کہ ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ ناظرین، کبھی آپ کے ذہن میں یہ سوال آیا ہے کہ اللہ نے ہمیں فجر کے وقت جاگنے کا حکم کیوں دیا ہے؟ فجر کے وقت صرف نماز پڑھنے کا وقت ہوتا ہے یا اس وقت کے پیچھے ایک راز پوشیدہ ہوتا ہے؟ وہ راز کیا ہے؟ اس راز کو جاننے سے پہلے ضروری ہے کہ ہم نماز کے بارے میں جانیں۔ نماز دن میں 5 مرتبہ فرض کی گئی ہے، اور یہ 5 نمازیں کس طرح فرض ہوئیں، اس کے پیچھے بھی ایک شاندار وجہ ہے، جس وجہ کا مظاہرہ سفر معراج میں اس وقت ہوا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے ملاقات کے وقت انتہائی مختصر حصے میں 7ویں آسمان سے آگے تشریف لے گئے۔ اس رات اللہ تعالیٰ نے ایک خاص پس منظر میں اپنے حبیب رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمان پر بلایا اور اپنے خصوصی انعامات سے نوازا۔ اس مبارک سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرب خاص سے نوازا، انبیاء کرام سے ملاقاتیں کروائیں، جنت و جہنم کا مشاہدہ کروایا، اور نیکیوں کے اجر و ثواب اور برائیوں کے عذاب کا نظارہ کروایا۔ اس عظیم سفر میں بہت سے انعامات سے نوازا گیا، جن میں ایک خاص انعام نماز کا تحفہ بھی ہے، اور قیامت تک کے انسانوں کو اپنے معبود اور خالق سے قریب تر کرنے کا عظیم تحفہ اور عبادت یعنی نماز اسی سفر ہی میں ادا کی گئی۔ معراج کی رات جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 50 نمازوں کا حکم دیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر آپ نے اللہ سے 50 نمازوں میں نرمی کی درخواست کی، اور ایسا کئی بار ہوا، یہاں تک کہ اللہ نے امت محمدیہ کے لیے دن میں 5 نمازوں کا حکم دیا، جس کے بعد بھی پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 5 نمازوں میں کمی کے لیے اللہ کے پاس ایک بار پھر جانے کی صلاح دی، لیکن تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے رب سے کئی مرتبہ درخواست کر لی ہے، یہاں تک کہ اب مجھے حیا آ گئی ہے، اور اب میں راضی ہوں اور اس حکم کو ہر طرح سے تسلیم کرتا ہوں۔ ناظرین، نماز پڑھنا ضروری ہے، اور یقیناً آپ کے لیے بھی نمازوں میں سب سے زیادہ مشکل نماز فجر کی ہوگی، جس میں نیند کا غلبہ ہوتا ہے کہ انسان مشکل سے ہی اٹھ پاتا ہے، لیکن دن کے اس خاص حصے میں جو راز پوشیدہ ہے اسے جب آپ جانو گے تو یقین کریں آپ فجر کی نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ دنیا میں کئی ایسے لوگ ہیں جنہیں بے خوابی یعنی نیند نہ آنے کی شکایت ہوتی ہے، جس میں ساری رات سو نہیں پاتے، یعنی انہیں نیند نہ آنے کی بیماری ہوتی ہے، اور پورا دن کام کاج کر کے جب رات کو بھی سو نہیں سکتے، تب کئی طرح کے ذہنی اور جسمانی بیماریاں جنم لیتی ہیں، اور نیند نہ آنے کا شکار آج ہر دوسرا تیسرا انسان ہو رہا ہے، جس کی بڑی وجہ اللہ کے احکامات کو پیچھے چھوڑ کر دنیاوی رنگینوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ ساری رات جاگنے کے بعد فجر کے قریب کچھ دیر نیند آ جاتی ہے، لیکن وہ نیند سکون نہیں دیتی، جسم کو پرسکون نہیں کرتی، جس کی وجہ سے اکثر لوگ جاگتے رہتے ہیں، اور ہر قسم کی دوائیوں کے استعمال کے باوجود جب وہ سو نہیں پاتے تو وہ اللہ تعالیٰ سے یہ سوال ضرور کرتے ہوں گے کہ اے اللہ، مجھے نیند کیوں نہیں آتی؟ آخر کیا وجہ ہے؟ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس کیفیت میں اپنے اندر پیدا ہونے والی اس آواز کو سن پاتے ہیں، جس نے ان سے کہا جاتا ہے کہ بستر سے نکلو، نماز پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، اور یقین کریں جو لوگ اس آواز کو سن پاتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، انہیں تاحیات کبھی بھی نیند نہ آنے کی شکایت نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے ایک صوفی نظم ہے جس کا امریکی مصنف نے ترجمہ کیا ہے، جس کا عنوان ہے یعنی صبح کی نماز کے بعد دوبارہ مت سو جانا، صبح کی ٹھنڈی ہوائیں ایک راز لاتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دن اور رات میں فرشتوں کی ڈیوٹی بدلتی رہتی ہے، اور فجر اور عصر کی نماز میں ڈیوٹی پر آنے والے فرشتے اور جانے والے فرشتے ایک دوسرے سے ملتے جلتے رہتے ہیں۔ پھر تمہارے پاس رہنے والے فرشتے جب اوپر چڑھتے ہیں
تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ ہم میں سے بہت ہی زیادہ اپنے بندوں کے متعلق جانتا ہے، کہ میرے بندوں کو تم نے کس حال میں چھوڑا؟ تو وہ فرشتے کہتے ہیں، جب ہم گئے تو فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ہم ان کے پاس سے آئے تو وہ عصر کی نماز ادا کر رہے تھے۔ فجر اور عصر کی نمازوں کے اوقات میں سونے سے منع کرنے کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ سائنس کہتی ہے کہ صبح سورج طلوع ہوتے وقت اور شام کو غروب ہونے سے پہلے سونا نہیں چاہیے، کیونکہ صبح کے وقت زمین پر آکسیجن بہت زیادہ مقدار میں ہوتی ہے، جس وقت ماحول تر و تازہ ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن آپ کو دن بھر فٹ رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ تو جو بندہ اس وقت اٹھ جاتا ہے تو اس تازہ آکسیجن سے فٹ ہے، اور عصر کے وقت زمین پر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، تو اگر کوئی سو جاتا ہے تو اس کو آکسیجن کی کم مقدار ملتی ہے، جس کی وجہ سے جب وہ جاگتا ہے تو اس کے سر میں درد اور طبیعت بہت بے چین ہو جاتی ہے، اور یہی بڑی وجہ ہے کہ دین اسلام میں ان دونوں اوقات میں سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ ناظرین، توحید کے بعد دین کا سب سے اہم رکن نماز ہے۔ قرآن و سنت سے اس کے باوجود اور فضیلت کے دلائل موجود ہیں۔ یوں تو ساری ہی نمازیں انتہائی اہمیت اور فضیلت کی حامل ہوتی ہیں، لیکن فجر اور عصر دو ایسی نمازیں ہیں جن کے لیے خصوصی تاکید کی گئی ہے۔ اس کی مختلف وجوہات ہیں۔ ایک وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ کیونکہ ان اوقات میں لوگ غفلت کا شکار رہتے ہیں، عصر کے وقت کاروبار میں مشغولیت اور فجر کا وقت میٹھی نیند سونے میں گزرتا ہے۔ نیز نماز فجر کی ادائیگی کے لیے نیند کو ترک کرنا پڑتا ہے، اس لیے لوگوں کو خصوصی طور پر اس کی ادائیگی کے لیے ابھارا گیا ہے۔ فجر کی اذان بھی دوسری اذانوں سے مختلف ہے، اس لیے کہ اس میں الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے کا اضافہ ہوتا ہے، تاکہ مسلمانوں کو نماز کے لیے اٹھنے پر ابھارا جائے۔ اس لیے کہ ایک مسلمان فجر کے وقت نرم گرم بستر چھوڑ کر فقط اپنے رب کی رضا کی خاطر نماز کے لیے اٹھتا ہے۔ احادیث میں نماز فجر کی بہت اہمیت اور فضیلت بیان کی گئی ہے۔ اس کے باوجود جب ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیتے ہیں تو ایسے بہت کم لوگ پاتے ہیں جو فجر کے وقت میٹھی نیند کو ترک کر کے پیغام مؤذن سن کر مسجد چلے آتے ہیں۔ عام طور سے جو لوگ پابندی سے نماز پڑھتے ہیں وہ بھی فجر کے وقت اٹھنے میں کوتاہی کر جاتے ہیں۔ یہ بہت بڑی محرومی ہے، اور اللہ رب العالمین کی فضل کردہ چیز نماز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ شریعت محمدی میں ہر نماز کا وقت اور تمام نمازوں کو اس کے وقت پر ہی پڑھنا افضل ہے۔ آئیے اس سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول سنتے ہیں۔ صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، منافقین پر دو نمازیں بہت بھاری پڑتی ہیں، ایک فجر کی اور دوسری عشاء کی۔ اگر وہ ان کی فضیلت کے بارے میں جان لیں تو خود کو گھسیٹ گھسیٹ کر مسجد میں لے آئیں۔ فجر کے وقت بستروں میں پڑے رہنے والے لوگ ذرا غور کریں، فجر کی نماز کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنی تاکید کی ہے۔ نیز اس حدیث میں منافقین کے بارے میں بتلایا گیا ہے کہ ان پر فجر بھاری پڑتی ہے۔ تو جن لوگوں پر فجر بھاری پڑتی ہے تو وہ یہ سوچ لیں کہ کیا اس نماز کو قضا کر کے وہ اپنا شمار منافقین میں کروانا چاہتے ہیں۔ نماز فجر کی ادائیگی کی تدبیریں۔ نمبر 1، عزم و ارادہ۔ جب دل میں کسی چیز کی اہمیت اور فضیلت راسخ ہو جاتی ہے تو اس کے لیے خود بخود ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ آپ فجر سے متعلق احادیث کو پڑھنے اپنے اندر یہ عزم و ارادہ کیجئے کہ کل سے انشاءاللہ نماز کے لیے ضرور اٹھنا ہے۔ نمبر 2، دعا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سونے سے پہلے دعاؤں کا اہتمام کرنے کی نصیحت کی ہے، اس لیے روزانہ رات کو سوتے وقت کی دعا ضرور پڑھ لینا چاہیے۔ نمبر 3، سنت طریقے پر سونا۔ سوتے وقت سونے کے آداب کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ جو طریقہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے اسی کے مطابق سوئیں۔ ہمیشہ باوضو ہو کر اور دائیں کروٹ پر سوئیں۔ نمبر 4، عشاء کے بعد فوراً سونا۔ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشاء سے پہلے سونا اور عشاء کے بعد بات چیت کرنا ناپسند فرماتے تھے، لیکن آج کل عشاء کے بعد دیر تک جاگنا عام ہو گیا ہے۔ لیکن عشاء کے بعد فالتو بات چیت، واٹس ایپ اور فیس بک پر بے معنی گفتگو، موبائل گیمز اور فضول کاموں میں مشغول رہ کر رات دیر تک جاگتے ہیں، جس کے نتیجے میں
صبح دن چڑھتے تک سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر بھی قضا ہو جاتی ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے بزرگوں کا طریقہ اپنائیں جن کے ہاں جلد سونے اور جلد اٹھنے کا معمول ہوتا تھا، جس کی وجہ سے ان کے فجر کی نماز کبھی فوت نہیں ہوتی تھی۔ نمبر 5، کیلولہ کرنا۔ کیلولہ کی سنت اب ختم ہوتی جا رہی ہے، حالانکہ اس کے بہت سے فوائد ہیں، جس سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ دن کو تھوڑا سا سو لینے سے آدمی راحت اور چستی محسوس کرتا ہے اور رات کی نیند بھی کم ہو جاتی ہے، جس سے فجر میں اٹھنے میں مدد ملتی ہے۔ نمبر 6، الارم لگا کر سونا۔ فجر میں اٹھنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے کہ موبائل یا گھڑی میں الارم لگا کر سوئیں۔ عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ جب صبح سویرے کہیں جانا ہوتا ہے یا ٹرین پکڑنی ہوتی ہے یا امتحان کی تیاری کے لیے صبح سویرے اٹھنا ہوتا ہے تو لوگ موبائل میں الارم لگا کر سوتے ہیں، تو پھر فجر کی نماز کے لیے الارم کیوں نہیں لگاتے؟ خلاصہ کلام یہ ہے کہ نماز فجر سے متعلق جو فضائل قرآن و حدیث میں وارد ہوئے ہیں انہیں خود بھی پڑھیں اور دوسروں کو بھی پڑھائیں۔ اس سے آپ کے اندر نماز فجر کے لیے اٹھنے کا شوق پیدا ہوگا۔ ہر گھر کے سرپرست کو چاہیے کہ نماز فجر کے لیے خود بھی اٹھے اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کریں۔ نماز فجر کے بعد دوبارہ سونے کی بجائے تلاوت قرآن پاک کیجیے، پھر دوسرے نفع بخش کاموں میں مشغول ہو جائیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے حق میں دعا کی ہے، اے اللہ میری امت کے صبح کے اوقات میں برکت عطا فرما، لہٰذا اس وقت کو سونے میں ہرگز ضائع نہ کیجیے۔ آئیے سب مل کر اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ جوڑ کر دعا کرتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے دل میں نماز فجر کی اہمیت و فضیلت کو راسخ کر دے، ان کے اندر فجر میں اٹھنے کا شوق پیدا کرے اور صرف فجر ہی نہیں بلکہ پابندی کے ساتھ اس کی تمام نمازوں کو ادا کرنے کی توفیق دے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے نماز ادا کرنے والا جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا۔ نماز فجر کے بارے میں ایسے بے شمار فضائل اور بھی ہیں جن کو ہم نہیں جان سکتے، اگر انسان ان کو جان لے تو کبھی کوتاہی نہ کریں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، اگر وہ لوگ عشاء اور فجر کی فضیلت کے بارے میں جان لیں تو وہ ضرور بے ضرور ان نمازوں میں حاضر ہوتے، چاہے ان کو خود کو گھسیٹتے ہوئے ہی کیوں نہ آنا پڑے۔ اب آپ خود اندازہ کیجیے، ایک طرف ان دونوں نمازوں کی اتنی فضیلت، برکت اور اہمیت ہے اور دوسری طرف ان کی ادائیگی میں کتنی سستی اور لاپرواہی برتی جاتی ہے۔ ناظرین، کیا فجر کے بعد سونا جائز ہے؟ جی ہاں، فجر کی نماز کے بعد سونا جائز ہے، لیکن بعض علماء نے اسے ناپسندیدہ مکروہ کہا ہے، خاص طور پر اگر یہ روزانہ کا معمول بن جائے اور سستی و کاہلی کا باعث ہو۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث میں ہے کہ صبح کے وقت سونا رزق میں کمی کا سبب بنتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ صبح جلدی جاگنا برکت اور کامیابی کا ذریعہ ہے، لیکن اگر نیند کی سخت ضرورت ہو تو سونا جائز ہے۔ اگر کوئی رات بھر جاگ کر عبادت یا کام کر رہا ہو تو فجر کے بعد سونا چاہیے۔ سورج نکلنے کے بعد اشراق کی نماز پڑھ کر آرام کرنا زیادہ برکت والا عمل ہے۔ فجر کے بعد سونا حرام نہیں ہے، لیکن اگر یہ سستی اور کہلی کا باعث بنے تو بہتر ہے کہ پہلے کچھ وقت عبادت میں گزارا جائے پھر سویا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے اور صبح نماز کے لیے جلدی اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔